قومی اسمبلی میں عمران خان اور شیخ رشید کے خلاف قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے۔ قومی اسمبلی میں عمران خان اور شیخ رشید کے خلاف قرارداد متفقہ طور پر منظور کی گئی۔ شیخ رشید اور عمران خان کے خلاف قومی اسمبلی یک زبان ہو گئی۔ متفقہ طور پر قرارداد منظور کر لی گئی ہے قومی اسمبلی میں عمران خان اور شیخ رشید کے خلاف۔